نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما آمين ثم آمين ترجمہ سورہ آل عمران رکوع نمبر 17 آیت نمبر 156 یا ایہا الذین آمنو اے لوگو جو ایمان لائے ہو لا تکونو نہ تم ہو جاؤ کلذین کفروا طرح ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا وقالوا اور انہوں نے کہا لأحوانہم واسطے ان کے بھائیوں کے اذا ضربوا فی الارض جب انہوں نے سفر کیا جب وہ چلے پھرے بیچ زمین کے اوقان عزن یا وہ تھے غازی لوکانو اگر وہ ہوتے عندنا پاس ہمارے ماما تو نہیں وہ مرتے وما قتلو اور نہ وہ قتل کیے جاتے لیا جعل اللہ تاکہ وہ بنا دے اللہ جیم عین لام اور تاکہ وہ بنا دے اللہ ذالک حسرتن فی قلوبہم یہ ایک حسرت بیچ ان کے دلوں کے واللہ یحیی اور اللہ وہ زندہ کرتا ہے وہ زندگی دیتا ہے ویمیت اور وہ موت دیتا ہے واللہ بما تعملون بصیر اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے باسوادرہ ولائن اور البتہ اگر قتل تم قتل کیے گئے تم مارے گئے تم فی سبیل اللہ بیچ راستے میں اللہ کی او مت تم کیا موت آگئی تم کو یا مر گئے تم لَمَغْفِرَتُم مِّنَ اللَّهِ البتہ ایک بخشش اللہ سے وَرَحْمَتٌ اور ایک رحمت خَيْرٌ مِمَّا يَجْمَعُونَ بہتر ہے سے جو وہ جمع کرتے ہیں وَلَئِن مُتْتُم اور اگر مُتْتُم مر جاؤ تم موت آ جائے تم کو او قتل تم یا قتل کیے جاؤ تم لا الہ تحشرون البتہ طرف اللہ کے تم جمع یا تم اکٹھے کیے جاؤ گے فبما پس سات جو رحمت من اللہ ایک رحمت اللہ سے لنتا لام یا نون آپ نے تجوید میں پڑھا حروف لین لین کا مطلب نرم ہونا سافٹ نرم لنتا نرم ہو تم نرم دل ہو
تم لاہم واسطے ان کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان لوگوں کے لیے نرم دل ہیں. لن تا نرم دل ہو تم واسطے ان کے. وَلَوْ قُنْتَا اور اگر آپ ہوتے فَزَّن غَلِيظَ الْقَلْبِ فَزَّن تندخو بد مزاج سخت مزاج. اگر آپ ہوتے تندخو بد مزاج غلیظ القلب عین لام زون سخت سخت دل سنگ دل پتھر دل. اور اگر آپ ہوتے تندخو بد مزاج غلیظ القلب سخت دل سنگ دل لنفظو فازوازاد البتہ بکھر جاتے منتشر ہو جاتے بھاگ جاتے من حولی کا گرد سے تیرے. جو وہ لوگ بکھر جاتے بھاگ جاتے منتشر ہو جاتے ارد گرد سے تیرے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا جا رہا ہے کہ اللہ کی بڑی رحمت ہے کہ آپ صحابہ اکرام کے لیے بڑے نرم دل ہیں. اگر آپ سخت دل ہوتے کہیں بد مزاج تندخو ہوتے تو یہ لوگ آپ کے گرد سے چھٹ جاتے. فاعفو عنہم بس آپ درگزر یا معاف کریں ان سے. واستغفر لہم اور بخشش طلب کریں واسطے ان کے. وشاورہم فی الامر اور شریک کریں ان کو مشاورت کریں ان سے مشورہ کریں ان سے فی الامر بیچ معاملے کے. فاذا عزمتا بس جب پکا ارادہ کر لو تم. عزم پکا پختہ ٹھوس ارادہ. بس جب عزم کر لو تم پختہ ارادہ کر لو تم. فتوکل علی اللہ بس بھروسہ کرو اوپر اللہ کے. ان اللہ یحب المتوکلین بے شک اللہ وہ محبت کرتا ہے بھروسہ یا توکل کرنے والوں سے. واو کاف لام. ان ینصرکم اللہ اگر ان اگر ینصرکم نون صاد را وہ مدد کرے تمہاری اللہ. اگر وہ مدد کرے تمہاری اللہ فلا غالب لکم پس نہیں غالب آنے والا واسطے تمہارے. پس نہیں غالب آنے والا واسطے تمہارے. وَإِن يَحْزُلْكُمْ اور اگر وہ چھوڑ دے واسطے تمہارے. چھوڑ دے ترک کر دے ہٹا دے پرے کر دے تمہارے لیے. فَمَنْ ذَا الَّذِي پس کون ہے وہ ذات جو بس کون ہے وہ ذات جو ینصرکم وہ مدد کرے گا تمہاری. من بعدہ سے بعد اس کے. وعلی اللہ اور اوپر اللہ کے. فلیتوکل المؤمنون پس چاہیے کہ وہ بھروسہ کریں سارے کے سارے ایمان لانے والے. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍ اور نہیں وہ ہے واسطے کسی نبی کے. اور نہیں ما نہیں کانا وہ ہے لِنَبِيٍ واسطے کسی نبی کے. اَن يَغُل یہ کہ وہ خیانت کرے. غل کا مطلب خیانت بےمانی دھوکا جھانسا. یہ کہ وہ خیانت کرے.
وَمَنْ يَعْلُلْ اور جو وہ خیانت کرے گا اور جو وہ خیانت کرے گا یَأْتِ بِمَا وہ لے آئے گا ساتھ جو غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ خیانت قیامت کے دن یعنی جو خیانت کرے گا وہ اپنی خیانت والی چیز کے سمیت قیامت کے دن آ جائے گا سُمَّ تُوَفَّا پھر وہ پورا پورا دی جائے گی پھر وہ پورا پورا دی جائے گی کلو نفسن ہر ایک جان مَا قَسَبَتْ جو اس نے کمایا وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ اور نہیں وہ ظلم کیے جائیں گے اَفَمَنْ کیا پس جو یا کیا پس جس نے اَفَمَنِ اتَّبَعَا کیا پس جو یا کیا پس جس نے پیروی کی رضوان اللہ ہی خوشنودی رضامندی اللہ کی کمم با آ کاف زبر کا طرح من جو با آ کما لایا گھیر لایا بسخط من اللہ سین خط غصہ ناراضگی غضب غصہ ناراضگی غضب کیا پس جس نے پیروی کی اللہ کی رضا مندی یا خوشنودی کی طرح جو کمال آیا ساتھ ایک غضب یا غصہ من اللہ اللہ سے یعنی یہ دونوں پیرلل ہو سکتے ہیں ایک جو اللہ کی رضا مندی ڈھونڈتا ہے اور دوسرا جو اللہ کی ناراضگی کماتا ہے مَأْوَاهُ جَهَنَّمْ ٹھکانا اس کا جہنم ہے کس کا باب سخط من اللہ کا ٹھکانا اس کا جہنم وَبِئْسَ الْمَصِيرُ اور برائی ہے لوٹنے کی جگہ یا ٹھکانا ہم وہ درجاتن کچھ درجے ہیں عند اللہ پاس اللہ کے واللہ بصیر بما يعملون اور اللہ دیکھنے والا ہے ساتھ جو وہ عمل کرتے ہیں لقد البتہ یقیناً من اللہ علی المؤمنین احسان کیا اللہ نے اوپر مومنوں کے اس جب بعثا اس نے اٹھا کھڑا کیا اس نے نئے سرے سے بھیجا فیہم بیچ ان کے رسولن ایک رسول من انفسہم انہی میں سے ان کی جانوں میں سے انہی میں سے رسول کیا کرتا ہے یتلو علیہم آیاتہ وہ تلاوت کرتا ہے اوپر ان کے اس کی آیات کی وَيُزَكِّيهِمْ اور وہ تزکیہ کرتا ہے ان کا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ اور وہ اچھی طرح تعلیم دیتا ہے اچھی طرح سکھاتا ہے ان کو کتاب اور حکمت حکمت کا مطلب دانائی وَإِنْ كَانُوا اور یہ کہ وہ تھے من قبل پہلے سے لَفِي ظُلَالٍ مُبِين البتہ گمراہی میں کھلم کھلی واضح اَوَلَمَّا کیا اور جب کبھی اَصَابَتْكُم مُصِيبَةٌ پہنچتی ہے تم کو کوئی مصیبت کیا اور جب کبھی ملتی ہے پہنچتی ہے
تم کو ایک یا کوئی مصیبت قد یقیناً اصواب تم پہنچایا تم نے مثلیہا دگنی اس کی مثل کہتے ہیں اس جیسی برابر مانند مثلیہا اس سے ڈبل دگنی یا ڈبل یا دوہری اس کی یعنی آج اگر تمہیں تکلیف پہنچی ہے تو پچھلے سال تم نے اس سے دوہری ان کو بھی تو پہنچائی تھی یہ بدر اور احد کا تقابلہ کیا جا رہا ہے قل تم کہتے ہو تم انا ہاذا کہاں سے ہے یہ کدھر سے ہے کہاں سے ہے کیوں ہے یہ قل کہہ دیجئے ہوا وہ من عند انفسکم پاس سے تمہاری جانوں کے ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ اوپر ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے وما اصابکم اور جو پہنچا تم کو ملا تم کو یوما دن التقى الجمعان آمنا سامنا ہوا مڈ بھیڑ ہوئی ملی دو جماعتیں فبإذن اللہ پسات حکم اللہ کے حکم مرضی اذن اجازت اللہ کی وليعلم المؤمنين اور تاکہ وہ جان لے مومنوں کو وليعلم الذين نافقوا اور تاکہ وہ جان لے ان لوگوں کو جنہوں نے نفاق کیا یا جو منافق ہیں وقيل لهم اور کہا گیا واسطے ان کے تعالوا تم آؤ قاتلوا فی سبیل اللہ تم لڑو تم قتال کرو بیچ راستے میں اللہ کے او ادفعوا یا دفاع کرو حفاظت کرو یا آؤ قتال کر لو یا حفاظت کر لو او ادفعوا یا دفاع کرو حفاظت کرو قالوا انہوں نے کہا لو نعلم اگر ہم جانتے قتالا لڑنا یعنی اگر ہمارے پاس وار ٹریننگ ہوتی تو اگر ہم جانتے جنگ یا لڑنا لتبعناکم البتہ پیچھے چلتے ہم تمہارے پیروی کرتے ہم تمہاری ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان وہ للکفر واسطے کفر کے لیے کفر کے واسطے کفر کے یومئذ اس دن اقرب زیادہ قریب ہوں گے منہم الایمان ان سے ایمان میں یقولون وہ کہتے ہیں بافواہہم ساتھ ان کے منہوں کے ما لیس فی قلوبہم جو نہیں بیچ ان کے دلوں میں واللہ عالم اور اللہ زیادہ جانتا ہے بما یکتمون ساتھ جو وہ چھپاتے ہیں الذین وہ لوگ جنہوں نے قالوا انہوں نے کہا لإخوانہم واسطے ان کے بھائیوں کے وقعدوا اور وہ بیٹھے رہے لو کاش یا اگر اطاعونا اگر وہ اطاعت کرتے ہماری ما قتلوا نہ وہ مارے جاتے
قل کہہ دیجئے فدرعو پس تم دور کر دو پس تم ہٹا دو ان انفسکم الموت نفسوں سے جانوں سے تمہاری موت کو ان کنتم صادقین اگر ہو تم سچے ولا تحسبن الذين قتلوا اور ہرگز نہ گمان کریں حاسہ حاسین با گمان خیال خود سے خود سوچنا رائے قائم کرنا اور ہرگز نہ وہ گمان کریں وہ لوگ جو قتلوا فی سبیل اللہ اور ہرگز نہ تم گمان کرو تحسبن ہے نا اور ہرگز نہ تم گمان کرو ان لوگوں کو جو قتلوا وہ قتل کیے گئے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں امواتن مردہ بلکہ احیاء وہ زندہ ہے شہیدوں کے لیے کہا جا رہا ہے نا عند ربہم پاس ان کے رب کے یرزقون وہ رزق دیے جاتے ہیں فارحینا فرحا فرحت خوشی سے ہے خوش ہونے والے فرحت پانے والے بما ساتھ جو آتاہم اللہ من فضلہ دیا ان کو اللہ نے اس کے فضل میں سے وَيَسْتَبْشِرُونَ اور وہ خوشیاں مناتے ہیں بِالَّذِينَ ساتھ ان لوگوں کے جو لَمْ يَلْحَقُوا لَمْ حَاقَوْا مِلْنَا الحاق اردو کا لفظ ہے ملحقہ ملی ہوئی جڑی ہوئی لَمْ يَلْحَقُوا نہیں وہ ملے بِهِمْ سَاتُ ان کے مِنْ خَلْفِهِمْ سے پیچھے ان کے یعنی جو شہید ہے نا وہ اپنے بعد میں آنے والوں کے لیے خوش ہیں جو ابھی ان کو ملے نہیں ہیں نا لیکن ان کے لیے خوش ہیں ان کے لیے خوشیاں منا رہے ہیں کس بات پر خوش ہیں اللہ خوفون علیہم یہ کہ نہیں کوئی خوف ان کے اللہ ان اور لا کو مل کے بنتا ہے یہ کہ نہیں خوفن کوئی خوف علیہم اوپر ان کے ولا ہم یحزنون اور نہ وہ غمگین ہوں گے یستبشرون روٹ ورڈ کیا ہے یا تو وہ کے لیے سین اور تا طلب کے اور کوشش کے لیے بیچ میں ورڈ با شین را وانون جمع کے لیے وہ خوشیاں مناتے ہیں وہ خوشیاں مناتے ہیں بِنِعْمَتِ مِّنَ اللَّهِ وَفَضْلٍ ساتھ ایک نعمت کی اللہ سے اور فضل وَأَنَّ اللَّهَ اور کہ بے شک اللہ لا يُزِيُّ نہیں وزایا کرتا عَجْرَ الْمُؤْمِنِينَ اجر بدلہ مومنوں کا الذين استجابوا وہ لوگ جنہوں نے جواب دیا وہ لوگ جنہوں نے جواب دیا جنہوں نے حکم مانا استجابوا کا مطلب جواب دینا رسپونڈ کرنا وہ لوگ جنہوں نے جواب دیا جنہوں نے حکم مانا للہ و رسولی واسطے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کب من بعدی سے بعد ما اصابہم جو پہنچا ان کو جو ملا ان کو الکرح زخم یعنی زخم لگنے کے بعد بھی جنہوں نے نبی کی پکار پر لبیک کہا ان کا اب انجام بتایا جائے گا واسطے ان لوگوں کے یا وہ لوگ جنہوں نے جواب دیا واسطے اللہ اور اللہ کے رسول کے سے بعد جو
ملا ان کو یا پہنچا ان کو زخم للذین واسطے ان لوگوں کے جنہوں نے احسان کیا احسنو انہوں نے احسان کیا منہم ان میں سے واتقوا اور انہوں نے تقویٰ کیا اجر عظیم ایک اجر ہے ایک بدلہ ہے بہت بڑا. الذین وہ لوگ جو یا وہ لوگ جنہوں نے قول لہم کہا واسطے ان کے الناس لوگ کہا واسطے ان کے لوگوں نے ان الناس بے شک لوگ وہ لوگ جن کو کہا واسطے ان کے لوگوں نے کہ بے شک لوگ قد جمعوا لکم یقیناً وہ جمع ہیں واسطے تمہارے یقیناً وہ اکٹھے ہیں واسطے تمہارے فخشوہم بس تم ڈر جاؤ ان سے خوشین یا فزادہم ایمانا بس بڑھا دیا ان کو ایمان میں وقالو اور انہوں نے کہا حسبنا اللہ کافی ہے ہمیں اللہ ونعم الوکیل اور بہت نعمہ اچھا الوکیل وکیل یا کاٹ ساز. تو جب ان کا یہ رویہ تھا کچھ لوگوں نے ان کو ڈرایا نہ جنگ پہ نہ جانا وہاں پہ تو بہت بڑے لشکر جمع ہوئے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں ہمیں تو کوئی ضرورت نہیں ہمارا تو ایمان بڑھ رہے اور ہمارے لیے اللہ کافی ہے. تو ان کو کیا ملا فانقلبوا پس وہ پلٹے بس وہ مڑے وہ پلٹے وہ لوٹے بنعمت من اللہ ہی ساتھ ایک نعمت اللہ سے وفضلن اور ایک فضل لم یمسسہم سوء نہیں وہ چھوا ان کو نہیں وہ پہنچا نہیں وہ چھوا ان کو کوئی برائی کوئی تکلیف وَاتَّبَعُوا اور وہ تابع ہو گئے رضوان اللہ خوشنودی اللہ کی وَاللَّهُ ذُو الْفَضْلِ الْعَظِيمِ اور اللہ بہت بڑے فضل والا ہے. اِنَّمَا بے شک صرف ذَلِكُمُ الشَّيْطَانُ یہ تمہارا شیطان بے شک صرف یہ تمہارا شیطان یغوف وہ خوف دلاتا ہے تم کو وہ ڈراتا ہے تم کو اولیاءہ دوستوں سے اس کے ولیوں سے دوستوں سے ساتھیوں سے اس کے فلا تخافوہم بس نہ تم ڈرو ان سے وخافونی اور کسے ڈرو اور تم ڈرو مجھ سے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ سبحانہ تعالی. ان کنتم مؤمنین اگر ہو تم ایمان لانے والے. ولا یحزنک اور ہرگز نہ وہ غمگین کریں تم کو اور ہرگز نہ وہ غمگین کریں تم کو الذین یسارعون فی الکفر وہ لوگ جو وہ جلدی کرتے ہیں سین رائن اور ہرگز نہ وہ غمگین کریں تم کو وہ لوگ جو وہ جلدی کرتے ہیں فی القفری بیچ کفر کے انہم بے شک وہ لن یضر اللہ شیئا ہرگز نہیں وہ نقصان دے سکتے اللہ کو کچھ بھی. یرید اللہ وہ چاہتا ہے اللہ وہ ارادہ کرتا ہے اللہ اللہ یہ کہ نہ یجعل وہ بنا دے لہم واسطے ان کے
حَزًّا فِي الْآخِرَةِ ایک حصہ بیچ آخرت کے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ اور واسطے ان کے ایک عذاب ہے بہت بڑا. اِنَّ الَّذِينَ اشْتَرَوُ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ بے شک وہ لوگ جنہوں نے سودا کر لیا ہے کفر کا ساتھ ایمان کے. پازربی کا مطلب ساتھ بھی ہوتا ہے اور بدلے میں بھی ہوتا ہے. بے شک وہ لوگ جنہوں نے سودا کر لیا ہے کفر کا بدلے میں ایمان کے. لَن يَضُرُّ اللَّهَ شَيْئًا ہرگز نہیں وہ نقصان دے سکیں گے یا ہرگز نہیں وہ ضرر دیں گے اللہ کو کچھ بھی. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور واسطے ان کے عذاب ہے دردناک. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اور ہرگز نہ گمان کریں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. انما کہ بے شک صرف نملی ہم ڈھیل دے رہے ہیں اور ہرگز نہ گمان کریں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا کہ بے شک صرف ہم ڈھیل دے رہے ہیں لہم واسطے ان کے. خیر لانفسہم بہتر واسطے ان کی جانوں کے. یعنی جو ہم تمہیں زندگی کی میعاد اور مہلت دے رہے ہیں نا اس کو اپنے حق میں بہتر نہ سمجھو. انما بے شک صرف نملی ہم ڈھیل دیتے ہیں لہم واسطے ان کے. لیزدادو اسما تاکہ وہ زیادہ ہو جائیں تاکہ وہ بڑھ جائیں گناہ میں. ولہم عذاب محین اور واسطے ان کے ایک عذاب ہے دردناک. حاوا نون حون کہتے ہیں ذلت کو رسوائی کو. ما کان اللہ نہیں وہ ہے اللہ. لیذر المؤمنین ذال را واو چھوڑ دینا ترک کر دینا. نہیں ہے وہ اللہ تاکہ وہ یا البتہ وہ چھوڑ دے مومنوں کو. علا اوپر ما انتم جو ہو تم علیہ اوپر اس کے. حتی یہاں تک کہ یمیز الخبیث من الطیب وہ چھانٹ لے وہ الگ کر لے وہ ممتاز کر لے. امتیاز ممتاز یہ ورڈز ہیں نا اس میں کیا ہوتے ہیں الگ ہو جانا ڈیفرنشیٹ ہو جانا. یہاں تک کہ وہ چھانٹ لے الگ کر لے خبیص کو طیب سے گندے کو ناپاک کو پاک سے. وما کان اللہ اور نہیں وہ ہے اللہ. لیطلعکم تاکہ وہ اطلاع کرے تم کو تاکہ وہ مطلع کرے تم کو. علی الغائبی اوپر غائب کے. یعنی اللہ تمہیں غائب کی اطلاع نہیں دینا چاہتا. ولیکن اللہ اور لیکن اللہ یجتبی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو نام مصطفیٰ مجتبی دونوں کا مطلب کیا ہے چن لیا جانے والا منتخب کر لیا جانے والا. اور لیکن اللہ وہ چن لیتا ہے. مِن رُسُلِهِ مَن يَشَاءُ اس کے رسولوں میں سے جسے وہ چاہتا ہے. فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ پس ایمان لے آؤ ساتھ اللہ کے اور اس کے رسولوں کے. وَإِن تُؤْمِنُوا اور اگر تم ایمان لے آؤ گے. وَتَتَّقُوا اور تم تقویٰ کرو گے. فَلَقُمْ أَجْرٌ عَظِيمٌ پس واسطے تمہارے ایک اجر ہے بہت بڑا. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ اور ہرگز نہ گمان کریں. روٹ ورڈ ہا سین با
और हरगिज ना, हरगिज ना क्यों आ रहे हैं, नून मुशद्दिद है ना, और हरगिज ना गुमान करें वो लोग जो यब हलूना बा हौलाम, कंजूसी करना, वो बुखल करते हैं, बीमा साथ जो आता हुमुल्लाहु दिया उनको अल्लाह ने, मिन फ़ज़ली ही फजल से उसके, हुआ वो खैरल्लाहुम बेहतर है वास्ते उनके, बल हुआ शर्रल्लाहुम बल्कि वो शर है बुरा है वास्ते उनके, सयुतवकूना अनकरीब वो तौक पहनाए जाएंगे, वो पहनाएंगे नहीं पहनाए जाएंगे, मारूफ नहीं है ना मजहूल है, अनकरीब वो तौक पहनाए जाएंगे, मां बाखिलू भी ही जो उन्होंने बुखल किया साथ इसके, कब पहनाए जाएंगे तौक बखील, यौमल कियामती कयामत के दिन, ये बुखल कर करके मीरास छोड़ोगे वो किसकी है, वलिल्लाहि मीरासु समावाति वल अर्द, और वास्ते अल्लाह के मीरास है आसमानों और जमीन की, वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर और अल्लाह साथ जो तुम अमल करते हो खबरदार है। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।